بسم اللہ الرحمن الرحیم اپنے آپ کو ماضی کا قیدی نہ بناؤ وہ زندگی کا سبق تھا کوئی عمر بھر کی سزا نہیں اگر کوئی محبت لینے آئے تو اسے محبت دے دینا محبت سکھانے نہ لگ جانا زندگی میں کبھی بھی کسی کو دھوکہ نہ دینا کیونکہ دھوکے میں بڑی جان ہوتی ہے یہ گھوم پھر کر واپس آپ کے پاس پہنچ جاتا ہے کیونکہ اس کو اپنے ٹھکانے سے بہت پیار ہوتا ہے ہر رشتے کے لیے اور ہر محبت کے لیے ایک خاص وقت مقرر ہوتا ہے وہ وقت گزر جائے تو رشتہ اور محبت ختم ہو جاتی ہے انسان جب تک چاہے جانے کی آرزو رکھتا ہے وہ کبھی آزاد نہیں ہو سکتا منافق لوگوں کی ایک قسم بھی ہے جو خود کو حساس ظاہر کر کے پہلے آپ سے ہمدردیاں سمیٹ لیتے ہیں اور پھر آپ کے جذبات سے کھیلتے ہیں یقین مانیے کسی کی بھی کوئی مجبوری نہیں ہوتی یہ سب بہانے ہوتے ہیں یہ نہیں مان رہا وہ نہیں مان رہا یہ ہوگا وہ ہوگا جس نے آپ سے دل سے نبھانی ہے وہ ہر طرح سے حاضر رہے گا محبت کرے اور نکاح نہ کرے اور مجبوری کا بہانہ بنا کر ساتھ چھوڑ دے مرد ہو یا عورت یقین جانیے وہ انسان دنیا میں سب سے گھٹیا انسان ہے اپنی بے عزتی کا جواب اتنی عزت سے دو کہ سامنے والا خود ہی شرمندہ ہو جائے جس نے نبھانا ہوتا ہے وہ ہزار غلطیوں پر بھی معاف کر دیتا ہے اور جس نے نہیں نبھانی ہوتی وہ ایک غلطی کو ہی بہانہ بنا کر آپ کو چھوڑ دیتا ہے جسم روندا جائے تو یہ دل کو بسنے نہیں دیتا خوشیاں اگر پیسوں سے حاصل ہوتی تو یقین کریں کبھی کوئی غریب کا بچہ خوش نہ ہوتا جو شخص آپ کی قدر نہیں کرتا اس شخص سے چپ چاپ دور ہو جانا ہی بہتر ہے سیکھنے کی چیز عزت کرنا ہے اور کروانا ہے محبت تو خود ہی ہو جاتی ہے اس دنیا میں کوئی بھی مصروف نہیں ہے بات صرف اتنی سی ہے کہ کون کس کے لیے اہم ہے